وصلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. خوش نصیبی نے میرا ساتھ دیا بچپن سے میرے ہونٹوں پہ ہے آقا کی ثنا بچپن سے بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ تلا ہوں بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ تلا ہوں بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ تلا ہوں بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ تلا ہوں جی میرے گلے دی گالے چل رہا جی سارے کو ایسا جاتا ملتا اور پیچھے پر کھا چکے بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ تلا ہوں بچپن سے ہی سرکار میں ماننا میں تھوڑے کو پہلی بار ہی لیکن یہ مطلب یہ نہیں کہ تھی خاموشی نہیں سن لینا ہر بندے کا ایک اپنا انداز اور اپنا رنگ ہے کہ میرے تو پہلے جن تھی سنے نہیں سارے اچھا اپنی جگہ بہت اچھا پڑھنے والے لیکن میرا ایک اپنا طریقہ کار ہے اور میرا دل کرتا ہے کہ سارے میرے نال ثنا خان بن کے ترن السلام علیکم یا حبیب اللہ
قاسم ممتاز حسین قادری صاحب بابا جی خادم حسین رضوی صاحب اے قدم تو کہتے سر هاي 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 رسول پاک کا میری طرف سلام آیا ایک بندہ میں نے پہلے ہاتھ چھوکے بھی کھائے جنہا جن میں ہاتھ سرکار ہے مولا کائنات صدقہ ملے ہیں سارین لو جی لکھ آئے گا شیر دے اینڈ تے جدو گل آئے نا مولا کائنات دی میرے آقا اور مولا دی گل آئے تو میرے بانی کرنا جیدے جیدے سینے چلی بستا ہے ہر چھوکے گور میرے بان علی علی کرے گا پہلے جملہ سننا نظرہ کرنا رسول پاک کا میری طرف سلام آیا رسول پاک کا میری طرف سلام آیا رسول پاک کا میری طرف سلام آیا میری زمان پہ نزد علی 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 ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਈਏ ਨਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕਦੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕੂਣੀ ਮਾਰ ਕੇ ਆ ਫੜ ਫੜ ਕੇ ਚੁੱਕ ਦੇਣਾ ਭਾਈ ਇੱਥੇ ਬਹਿਣਾ ਹੈ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਮੈਦਾਨ ਮੇ ਆ ਗਏ ਹੋ ਤੋ ਫਿਰ ਖੁੱਲ ਕੇ ਬਾਤ ਹੋ ਹਾਏ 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 ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ
ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਫਿਰ ਉਤੋਂ ਨੌਕਰ ਹੋਵੇ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ
اللهم صل على سيدنا محمد.